السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یا اللہ پاک، آج جمعرات کی صبح ہونے والی ہے، یا اللہ آج ارشد شریف شہید کی تدفین کا دن ہے، یا اللہ ارشد شریف شہید کو جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرمانا، اور میرے مالک ان کے والدہ کو اور بیوی بچوں کو صبر و جمیل عطا فرمانا. یا اللہ یہ ریاض الجنہ میں جانے والوں سے میں ریکویسٹ کرتی ہوں بھی جاتی کہ ارشد شریف شہید کو یہ بہت دعا کریں، اللہ اس کو اپنے اعلیٰ ترین جنت نصیب فرمانا. میرے مالک اس کے کبیرہ اور صغیرہ گناہ معاف فرمانا. آمین یا رب کعبہ، آمین.